حشر قدسیا کے سر حشر قدسیا کے لب پر صدا یہی ہے. سنیں آپ محبت سے پورا مجمع بولے یا رسول اللہ. سر حشر قدسیا کے لب پر صدا یہی ہے. سر حشر قدسیا کے لب پر صدا یہی ہے. سر حشر قدسیا کے حشر قدسیا کے لب پر صدا یہی ہے. جو غلام جو غلام مصطفیٰ ہے, جو غلام مصطفیٰ ہے وہی آج جنتی ہے. جو غلام زندہ باد زندہ باد لاجواب نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان اولیاء اکرام. غلام مصطفیٰ ہے وہی آج جنتی ہے. شعر سنیں محبت سے پورا مجمع بولے یا رسول اللہ. اور محبت سے بولے یا رسول اللہ. اے دشمن رسالت اے بات ہے حقیقت, اے دشمن رسالت اے بات ہے حقیقت, اے دشمن رسالت اے بات ہے حقیقت. شعر سنیں آپ کا دل تڑپ جائے گا محبت سے بولے یا رسول اللہ. اے دشمن رسالت رسالت یہ بات ہے حقیقت. کیا پڑھ لے نماز جتنی, پڑھ لے نماز جتنی, پڑھ لے نماز جتنی پھر بھی تو دوزخی ہے. پڑھ لے نماز شری زندہ باد. حضرات ایسے بازو میں اللہ قوت عطا فرمائے. پورا مجمع ذرا ہاتھوں کو لہرا دے بولیں یا رسول اللہ. اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ. جو غلام مصطفیٰ ہے, جو غلام مصطفیٰ ہے وہی آج جنتی ہے. ماں سے محبت کرنے والے شعر سن لیں محبت سے پورا مجمع بولیں یا رسول اللہ. گھر میں مائیں موجود ہیں ان کی قسمت کا کیا کہنا. سنو شیر محبت سے پورا مجمع بولیں یا رسول اللہ. اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ. نہیں مال کی ضرورت نہیں چاہیے حکومت, نہیں مال کی ضرورت نہیں چاہیے حکومت, نہیں مال کی ضرورت نہیں چاہیے حکومت, نہیں جال کی ضرورت
ضرورت نہیں چاہیے حکومت. کیوں تیرے گھر میں تیری ماں ہے, تیرے گھر میں تیری ماں ہے, تیرے گھر میں تیری ماں ہے, تیرے پاس کیا کمی ہے, تیرے گھر لاجواب تیری ماں ہے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, عظمت والدین. تیرے گھر میں تیری ماں ہے, تیرے پاس کیا کمی ہے. محبت سے پورا مجمع ذرا جھوم کے بولتے ہیں یا رسول اللہ, اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ. اے وہابیوں بتاؤ یہ اکڑ تمہاری کیسی, ان کو فخر ہے اپنے نماز پر. اے وہابیوں بتاؤ یہ اکڑ تمہاری کیسی, اے وہابیوں بتاؤ یہ اکڑ تمہاری کیسی. ان کی دعائیں لے تو پڑھتا ملاحظہ کریں. اے وہابیوں بتاؤ اے اکڑ تمہاری کیسی, اے وہابیوں بتاؤ, اے وہابیوں بتاؤ بلال نہ بلال سی ازا ہے, نہ بلال سی ازا ہے, نہ بلال سی ازا ہے, نہ نماز ہے دری ہے, نہ بلال سی ازا ہے, نہ نماز ہے دری ہے. جو غلام مصطفیٰ ہے وہی آج